السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حامدا ومصليا ومسلما أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون محترم حضرين اللہ رب العالمين نے ایک انسان کو مال اور اولاد کی شکل میں دو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان دونوں نعمتوں کا تعلق انسان کے دنیا اور آخرت دونوں سے یہ دونوں نعمتیں انسان چاہے تو اپنے لیے ایک بہترین نعمت بنا سکتا ہے اور اگر چاہے تو یہی نعمتیں اس کے لیے مسلسل مصیبت اور عذاب کا سبب بن سکتا ہے لیکن دونوں نعمتیں در حقیقت اللہ رب العالمین کی جانب سے بندوں کی آزمائش کے لیے ملی ہوتی ہیں بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا مال اور ان کی اولاد ان کے لیے عذاب ہے لیکن ایسا نہیں ہے دراصل یہ دونوں انسان کی آزمائش کا ذریعہ ہے اللہ رب العالمین مال کے ذریعہ اور اولاد کے ذریعہ ایک انسان کو آزمائش میں ڈالتا ہے اور اس آزمائش میں پورا ہو کر کے انسان اللہ رب العالمین کی جنت کا حقدار بنتا ہے اور بسا اوقات اس آزمائش میں انسان ناکام ہو کر کے اللہ رب العالمین کے غضب اور اللہ کی جہنم کا حقدار بن جاتا ہے اور یہ کیسے ہوتا ہے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی اس آیت میں ذکر فرمایا ہے جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ کہ اے ایمان والو تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر دے یہ ہے اولاد اور مال کا فتنہ کہ انسان اولاد پا کر کے اور مال پا کر کے اللہ کے ذکر سے غافل ہو جائے اللہ کا ذکر کیا ہے قرآن یہ اللہ کا ذکر ہے اور اس کی تشریح حدیث رسول یہ بھی اللہ رب العالمین کا ذکر ہے گویا پورا دین یہ اللہ رب العالمین کا ذکر ہے تو مال اور اولاد کا فتنہ یہ ہے کہ انسان مال کو کمانے کی چکر میں اور مال کو غلط جگہوں پر خرچ کر کے اپنے آپ کو اللہ کے دین سے دور کر لے یا اولاد کی محبت میں انسان اپنے آپ کو دین سے دور کر لے یہی مال اور اولاد کا فتنہ ہے اگر آپ مال پانے کے بعد یا مال حاصل کرتے وقت اللہ کے دین پر عمل کرتے ہیں اور مال خرچ کرنے کے وقت بھی آپ اللہ کے دین پر عمل کرتے ہیں تو مال اور اولاد دونوں کی آزمائش میں آپ کامیاب ہیں کیونکہ ان کی آزمائش یہی ہے کہ ان کو پا کر کے انسان اللہ کے دین سے دور ہو جائے مال پانے کے بعد اس کے خرچ کرنے کے بعد یا اس کے خرچ کرنے کے وقت انسان تکبر کرے غرور کرے فضول خرچی کرے ناجائز اور حرام جگہوں پر خرچ کرے یا اولاد کے لیے ایسی خواہشات کی تکمیل کرے جو دراصل حرام خواہشات ہیں تو یہ گویا وہ ان دونوں کو پا کر کے اللہ کے دین کو چھوڑ رہا ہے اور ایسا شخص ناکام ہے اللہ رب العالمین نے کیا ارشاد فرمایا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ کہ جو انسان یہ کرے کیا کرے کہ مال اور اولاد کو پا کر کے اللہ کے ذکر سے اللہ کے دین سے غافل ہو جائے جب بھی وہ اولاد کی محبت سامنے آئے تو دین کو سائڈ کر دے جب بھی مال کی محبت سامنے آئے تو دین کو سائڈ کر دے وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ جو ایسا کرے گا فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ ایسا انسان ناکام ہے خسارے میں ہے لہٰذا ہم سب کو چاہیے کہ ہم اور آپ ان دونوں نعمتوں کے پانے کے باوجود یا ان دونوں کے نعمتوں کے حصول کے وقت ہم اور آپ پوری طرح سے اپنے دین پر اللہ کے ذکر پر اللہ کی تعلیمات پر قائم رہیں تو انشاءاللہ ان دونوں کے فتنوں میں ہم کامیاب ہو جائیں گے اور اگر یہ دونوں فتنے ہمیں اللہ کے دین سے دور کر دیں تو یقیناً ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو مال اور اولاد کے فتنے سے محفوظ رکھے اور ان دونوں نعمتوں کے ملنے کے بعد ہمیں اپنے دین پر قائم و دائم رکھے آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ